खुदावंद यीशु मसीह के अज़ीम बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। मैं हूं पास्टर मुनव्वर खुर्शीद। प्रोग्राम कलाम रोशनी में नाज़रीन आपको खुशामदीद कहते हैं। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं गुज़श्ता तमाम एपिसोड्स के लिए, और यकीनन आप सब ने बहुत खुदा का कलाम सीखा है। हम इसके लिए बहुत खुश हैं और आप सब के लिए दुआगो हैं। जिस तौर से आप खुदा का कलाम सीख रहे हैं, इसी तौर से आप दूसरों के साथ भी शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग खुदा के कलाम की सच्चाइयों को जान सकें, सीख सकें। आज जिन खुदाम ने हमें ज्वाइन किया, मुख्तसरन तारुफ इनका आपके साथ करवाते चलें। हमें ज्वाइन किया है पास्टर अजीम रहमत साहब ने, थैंक यू सो मच। और इनके साथ हमें ज्वाइन किया है पास्टर आफ्ताब रहमत साहब, थैंक यू सो मच। नाज़रीन, इससे पहले कि हम आज के मतन की तिलावत करें, मैं रिक्वेस्ट करूँगा पास्टर आफ्ताब रहमत साहब से प्लीज़ दुआ में रहनुमाई करें। ये दुआ मांगे। मेहरबान ज़िंदा पाक खुदा, यीशु मसीह के जलाली और बाबरकत नाम में शुक्रगुजारी करते हैं। खुदावन आज के इस प्रोग्राम को आपके पाक हाथों में देते हैं। रूल कुछ पाक खुदा आ और हम सबों को छू, ताकि खुदावन आज के कलाम की सारी बातें जो कुछ डिस्कस किया जाए खुदावंद हमारे लिए और सुनने वालों के लिए बरकत का वसीला बने, यीशु के नाम में आमीन। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस में से अपनी रहनुमाई के लिए आज हम तिलावत करेंगे नए अहदनामे में से मुक़द्दस यूहन्ना रसूल की मारिफत लिखी गई इंजील, इसका 16वां बाब 10वीं आयत से लेकर 21वीं आयत तक। खुदा उनकी ज़िंदगी बख्श पाक कलाम में यूं मरकूम है। रास्तबाजी के बारे में इसलिए कि मैं बाप के पास जाता हूँ और तुम मुझे फिर न देखोगे। अदालत के बारे में इसलिए कि दुनिया का सरदार मुजरिम ठहराया गया है। मुझे तुमसे और भी बहुत सी बातें कहना है, मगर अब तुम उनकी बर्दाश्त नहीं कर सकते। लेकिन जब वो यानी रूह हक आएगा तो तुमको तमाम सच्चाई की राह दिखाएगा, इसलिए कि वो अपनी तरफ से न कहेगा, लेकिन जो कुछ सुनेगा वही कहेगा और तुम्हें आइंदा की खबरें देगा। वो मेरा जलाल ज़ाहिर करेगा, इसलिए कि मुझ ही से हासिल करके तुम्हें खबरें देगा। जो कुछ बाप का है वो सब मेरा है, इसलिए मैंने कहा कि वो मुझ ही से हासिल करता है और तुम्हें खबरें देगा। थोड़ी देर में तुम मुझे न देखोगे और फिर थोड़ी देर में मुझे देख लोगे। बस उसके बाद शागिर्दों ने आपस में कहा, ये क्या है जो वो हमसे कहता है कि थोड़ी देर में तुम मुझे न देखोगे और फिर थोड़ी देर में मुझे देख लोगे, और ये कि इसलिए कि मैं बाप के पास जाता हूँ। बस उन्होंने कहा कि थोड़ी देर जो वो कहता है, ये क्या बात है, हम नहीं जानते कि क्या कहता है। यीशु ने ये जानकर कि वो मुझसे सवाल करना चाहते, उनसे कहा, क्या तुम आपस में मेरी इस बात की निस्बत पूछ-पाछ करते हो कि थोड़ी देर में तुम मुझे ना देखोगे और फिर थोड़ी देर में मुझे देख लोगे? मैं तुमसे सच कहता हूँ कि तुम तो रोओगे और मातम करोगे, मगर दुनिया खुश होगी। तुम गमगीन तो होगे, लेकिन तुम्हारा गम ही खुशी बन जाएगा। जब औरत जनने लगती है तो गमगीन होती है, इसलिए कि उसके दुख की घड़ी आ पहुंची। लेकिन जब बच्चा पैदा हो चुकता है तो इस खुशी से कि दुनिया में एक आदमी पैदा हुआ, उस दर्द को फिर याद नहीं करती। कलाम मुक़द्दस के पढ़े सुने जाने पे खुदा उनकी बरकत हो, आमीन। नाज़रीन, कलाम मुक़द्दस का ये हिस्सा जो भी हमारे सामने तिलावत किया गया है, गुज़श्ता एपिसोड में भी हम इसी ताल्लुक़ से सीख रहे थे, बल्कि गुज़श्ता 2 एपिसोड्स हमने इसी पैसेज में गुजारे हैं। आज भी हम इसी पैसेज में से सीखेंगे, जानेंगे, और यकीनन गुज़श्ता एपिसोड्स की तरह आज भी आप बहुत बरकत पाएंगे, बहुत कुछ सीखेंगे। गुफ्तगू का आगाज़ आज हम पास्टर अजीम रहमत साहब से करेंगे। जी पास्टर साहब, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं। बस उन्होंने कहा कि थोड़ी देर जो वो कहता है, ये क्या बात है, हम नहीं जानते कि क्या कहता है, क्या मतलब है शायद का। थैंक यू वेरी मच। जो हमारा पहला प्रोग्राम तो उसमें भी इस बात को क्लियर किया गया कि खुदावंद यीशु मसीह की जो बातें हैं इस स्टेज पर वो उनको समझ नहीं रहे, बिल्कुल नहीं समझ रहे कि ये क्या कह रहा है। और जब आप अनाजील का मुताला करते हैं तो ऐसे कई वाक़यात कई जगहों पे आपको नज़र आएगा कि रसूल बिल्कुल कंफ्यूज हो जाते थे, नहीं समझ सकते। फॉर एग्ज़ाम्पल, जैसे लाज़र के लिए खुदावन ने कहा कि लाज़र सो गया है और मैं जाता हूँ उसे उठाने के लिए, तो उन्होंने कहा कि अगर सो गया तो वो खुद ही उठ जाएगा हमें जाके स्पेशली उठाने की क्या ज़रूरत। तो फिर यीशु ने कहा नहीं, वो मर गया है। जब आप ये एक बड़ा रेवलेशन है, यीशु के साथ साथ चलना और यीशु में चलना, ये बड़ा फ़र्क है।
روح القدس کے ساتھ اور روح القدس میں. Praise. دیکھیں نا, تم روح القدس میں بپتسمہ پاؤ گے. Yes. In the Holy Spirit will inside you. You will be filled. تو یہ ایک میسج بھی ہمیں کہ جب آپ چرچ آتے رہیں, آپ مذہبی کام سارے کرتے رہیں, ساری زندگی کرتے رہیں, ہو سکتا ہے آپ کو کبھی یسوع کا سمجھ ہی نہ آئے, آپ کو کبھی کلام سمجھ نہ آئے, آپ کے لیے یہ کلام ایک بھید ہی رہ جائے. تو یہ سٹیج ہے جو ہمیں ابھی نظر آ رہی ہے, جو روح القدس کی زندگی یا نجات کی زندگی سے پہلے کی زندگی ہے, جس میں آپ کلام پڑھ بھی رہے ہوتے ہیں لیکن آپ اس مکاشفات کو ایکسپیرینس نہیں کر پاتے جو مکاشفات آپ سن رہے ہیں. تو یہ ایک سٹیج ہے. اس لیے یسوع نے کہا, خداوند یسوع مسیح بھی اس کو اتنا سیریس نہیں لیتے تھے, ان کو کوئی بات نہیں, لیکن وہ وقت آئے گا, دا ڈے ول کم, جب یہی پاک روح تمہیں سچائی کی راہ دکھائے گا, بلکہ تمہیں آئندہ کی خبریں دے گا, تمہیں اسی کلام کے بارے بیان کرے گا. تو ایسا ہوتا ہے. اس لیے شاگردوں نے آپس میں کہا کہ پس انہوں نے کہا تھوڑی دیر جو وہ کہتا ہے کہ یہ کیا بات ہے, دیکھیں نا, ہمارے لیے یہ سمجھنا مشکل نہیں ہے کیونکہ ہم یہ باتیں مکاشفہ سے سنتے بھی آئے ہیں, کلام کو جانتے بھی ہیں کہ بیسیکلی یہ یسوع مسیح اپنی ساؤتھ کے بارے بات کر رہا ہے کہ اب اس نے جب جی اٹھے گا تو پھر اس کے بعد وہ آسمان پر چلا جائے گا. جب وہ آسمان پر چلا, چونکہ ابھی تھوڑا وقت ہے کیونکہ میں نے مصلوب ہو جانا ہے, مصلوبیت کی طرف سفر ہے آگے, تو رسول اس کو کنفیوز ہو رہے تھے, اس کو سمجھ نہیں ان کو آ رہی تھی کہ یسوع مسیح یہ کیا باتیں کر رہا ہے. لیکن جب روح القدس ان پر نازل ہوا اور جب یسوع مسیح نے جی اٹھنے کے بعد ان پر پھونکا اور کہا روح القدس لو, تو بہت سارے اسکالرز اور میں ذاتی طور پر کنونس ہوں کہ دیٹ واز دا ٹائم جب انہوں نے بورن اگین ایکسپیرینس گین کیا, جب یسوع نے ان پر پھونکا. اور اس کے بعد ان کو کہا اب معموری کے لیے تمہیں 10 دن ویٹ کرنا پڑے گا, تو پھر آسمان سے تم پر ایک روح القدس کا نزول ہوگا اور پرانا عہد نامے کی یہ تک نبوت بھی پوری ہو جائے گی, اور پھر وہ سارے بھید تم پر کھلیں گے جو تم نہیں سمجھ پائے. تو ہمیں نجات کی فکر کرنی چاہیے, ہمیں مسیح کے ساتھ رفاقت کی فکر کرنی چاہیے, ہمیں روح القدس کے بپتسمے کے لیے بھوکے پیاسے ہونا چاہیے, اور ایسے چرچ اور رفاقت کو جوائن کرنا چاہیے جہاں روح سے بھر کر کلام سنایا جا رہا. تو آپ اس سٹیج پہ نہیں رہیں گے, آپ رسولوں کے مال کی کتاب کی سٹیج میں آ جائیں گے اور آپ کو سارا کچھ سمجھ آئے گا جو خدا. پریز گاڈ, تھینک یو سو مچ. بڑی خوبصورت بابرکت باتیں جو خداوند کے خادم نے ہمارے ساتھ شیئر کی, اور خداوند یسوع مسیح اسی لیے ان کے ساتھ یہ باتیں کریں کیونکہ اس سے پہلے وہ انہیں بتا چکے ہیں کہ ابھی تو ان چیزوں کو نہیں سمجھتے ہو یا ان کو نہیں سمجھ پاؤ گے, لیکن ایک وقت آئے گا کہ تم ان تمام چیزوں کو سمجھو گے اور کرو گے بھی. سو کرو گے کب یا سمجھو گے کب؟ جب روح القدس تمہاری زندگیوں میں. یہ خاص طور پہ جو روح القدس کی سگنیفیکنس ہے, امپورٹنس, اہمیت ہے, اس کو واضح کرنے کے لیے بھی خداوند یسوع مسیح ان کے ساتھ اس طرح سے راز میں, بھید میں بات کریں تاکہ وہ روح القدس کی جو امپورٹنس ہے اسے سمجھ سکیں, اور اس کے بعد آج ہم بھی اس بات کی امپورٹنس کو سمجھ سکیں کہ روح القدس کا ہماری زندگیوں میں ہونا کتنا ضروری ہے. ہماری خدمت میں روح القدس کا ہونا, ہمارے خاندانوں میں, چرچ میں, کلیسیا میں روح القدس کا ہونا کتنا ضروری ہے, کیونکہ جب تک روح القدس نہیں ہے تب تک ہمیں بھی ایسا ہی لگے گا جیسے شاگرد سوچ رہے ہیں کہ پتہ نہیں یسوع مسیح نے کیا کہہ دیا ہے, پتہ نہیں یسوع مسیح نے یہاں کیا کہہ دیا ہے. سو یہ تب تک ہے جب تک روح القدس کی جو معموری ہے یا پوری اس کی پوٹینشل ہمارے اندر نہیں ہے. جب وہ اپنی پوری پوٹینشل کے ساتھ, اپنی پوری قوت کے ساتھ, آب و تاب کے ساتھ ہماری زندگیوں میں کام کرتا ہے اور ہمیں وہ بلیس کرتا ہے یا معمور کرتا ہے, تو تب ہم ان تمام ریولیشنز کو سیکھتے ہیں اور مکاشفات کو سیکھتے ہیں. سو بہت ضروری ہے جو لوگ روح القدس کے بغیر خدمت کر رہے ہیں, روح القدس کے بغیر ایماندار زندگی گزار رہے ہیں, یاد رکھیں کہ جب تک روح القدس ہماری زندگیوں میں نہیں ہے تب تک ہم خدا کے کلام, اس کے ان بھیدوں کو سمجھ نہیں سکتے ہیں. اور اگر کلام نہیں سمجھتے تو پھر دوسری بات یہ ہے کہ اچھی دعا بھی نہیں کر سکتے ہیں. پھر دوسری بات اس سے آگے یہ ہے کہ ہم راست بازی کی زندگی بھی نہیں گزار سکتے ہیں. دعا اچھی وہی کر سکتا ہے جو کلام اچھا سمجھ سکتا ہے. سو
اسی طرح سے یاد رکھیں کہ راست بازی کی زندگی بھی وہ گزار سکتا ہے جو کلام کو سمجھ، کیونکہ راست بازی کی زندگی گزارنے کا راز بھید کلام میں ہے۔ اگر روح القدس کے وسیلے سے ہمیں سمجھ نہیں آئے گی تو کیسے ہم یہ راست بازی کے کام کریں گے، یا کیسے اچھی دعا کر سکیں گے، خداوند کی حضوری میں کیسے بڑھیں گے جب تک ہمیں اس کی طبیعت، اس کے مزاج کا ہی نہیں پتہ چلے گا۔ ان تمام چیزوں کو رویل کرتا ہے خدا کا کلام، اور خدا کے کلام کو ہماری زندگیوں میں ظاہر کرنے کے لیے جو خداوند یسوع مسیح نے بہترین سورس ہمیں دیا ہے وہ ہے روح القدس، جس کے وسیلے سے ہم ان باتوں کو سمجھ سکتے ہیں۔ اس لیے جن کے پاس روح القدس کی کمی ہے وہ ضرور خدا باپ سے مانگیں، اور یقیناً جب ہم دعا کرتے ہیں تو روح القدس ہمیں معمور کرتا ہے، اپنی معموری سے بھر دیتا ہے۔ آگے بڑھیں گے اور پاسٹر آفتاب صاحب سے جانیں گے۔ جی پاسٹر صاحب، آپ ہماری رہنمائی کریں۔ یہاں 19ویں آیت میں لکھا ہے، یسوع نے یہ جان کر کہ وہ مجھ سے سوال کرنا چاہتے ہیں، ان سے کہا کیا تم آپس میں میری اس بات کی نسبت پوچھ پاچھ کرتے ہو کہ تھوڑی دیر میں تم مجھے کیوں نہ دیکھو گے اور پھر تھوڑی دیر میں مجھے دیکھ لو گے؟ کیا مطلب ہے اس آیت کا؟ اس ورس میں خاص چیز جو مجھے اٹریکٹ کرتی ہے، استاد اور شاگرد کے درمیان جو افیلیشن ہے۔ یسوع مسیح استاد ہیں، شاگرد ہیں ان کے، اور شاگردوں کے درمیان اب جو الجھن پیدا ہوئی ہے، شاگرد سے بھانپ گیا، استاد نے بھانپ لیا ہے کہ یہ اس وقت کس کنڈیشن میں ہے۔ کاش آج کے جو استاد ہیں وہ بھی اپنے شاگردوں کی الجھنوں کو سمجھ جائیں، بھانپ لیں، اس سے پہلے کہ وہ اور استاد بنائیں، بلکہ اور استاد بنائیں۔ جو استاد ہیں انہیں اپنے شاگردوں پر بڑا دھیان دینے کی ضرورت ہے۔ یہاں پر پھر ہمیں ایک خوبصورت بات ٹرینٹی کی نظر آتی ہے۔ باپ بھی اسی طرح لوگوں کے دلوں کی باتیں سمجھ لیتا۔ جب ابراہیم کے پاس 3 اشخاص گئے ہیں، اس نے کھانے کا انتظام کیا ہے، اور جب ابراہیم کو بتایا گیا کہ تیری بیوی سارا کے گھر بیٹا پیدا ہوگا، تو وہ پیچھے ٹینٹ میں تھی اور وہ وہاں پہ ہنسی، لیکن یہاں پر بھانپ لیا گیا کہ اندر ہنسی اڑائی گئی ہے۔ خیالوں کو پرکھ لینا، اندر کو جان لینا۔ یسوع مسیح نے بارہا دفعہ اسی طرح سے ہمیں نظر آتا ہے کہ وہ آنے والوں کے سوال پہلے ہی سمجھ لیتے تھے، اور آج روح القدس بھی ہمارے دلوں کے بھید اسی طرح سمجھ جاتا ہے۔ اور آپ غور کریں، ہم سب انجیل سنانے والے لوگ ہیں، انجیل سنا کر ہٹتے ہیں، بہت ساری گواہیاں آ جاتی ہیں، پرسنل طور پر خاندان آپ کے ساتھ آ کر بات کرتے ہیں کہ یہ ہماری ضرورت تھی۔ اس کا مطلب ہے روح القدس کو آج پتہ چل جاتا ہے کہ کس خاندان کی کیا ضرورت ہے، کس جماعت کی کیا ضرورت ہے۔ یہاں پر ہمیں نظر آتا ہے کہ یسوع مسیح کو پتہ چل گیا کہ میرے شاگرد آپس میں اب کس الجھن کا شکار ہے، کیا بات چیت کر رہے ہیں، کیا بحث ان کے درمیان میں چل رہی ہے۔ تو بات وہی ہے کہ تھوڑی دیر کو یسوع مسیح نے ان پر کھولنا تھا تاکہ وہ اس بات کو سمجھ جائیں، الجھن کا شکار نہ رہیں۔ اور آنے والی آیتوں میں کل ہم بہت ساری چیزیں اس معاملہ میں سیکھیں گے کہ یسوع مسیح نے ان کے اوپر کس طرح اس بھید کو کھولا۔ پریز گاڈ، تھینک یو سو مچ۔ بڑی خوبصورت بابرکت باتیں جو خدا ان کے خادم نے ہمارے ساتھ شیئر کی ہیں، اور بڑی اچھی ایک یہاں پہ نشاندہی کی ہے ایک استاد کی، اور اس کے ساتھ شاگردوں کے ساتھ جو تعلق ہے اور جو رشتہ ہے کہ کس طرح سے یہ ایک مضبوط اور اٹوٹ انگ رشتہ ہے کہ جو استاد ہے وہ اپنے شاگردوں کے اندر جو باتیں ہیں ان کو بھی بھانپ لیتا ہے، سمجھ لیتا ہے، اور ان کے مابین کیا الجھنیں چل رہی ہیں۔ اور یہ اسی وقت ہوتا ہے جب استاد اور شاگرد جو ہیں ایک دوسرے کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرتے ہیں، وقت گزارتے ہیں، تو ان کو ایک دوسرے کے مزاج، ایک دوسرے کے اٹھنے بیٹھنے سے باتیں سمجھ آ جاتی ہیں۔ خداوند یسوع مسیح نے ان لوگوں کو، اپنے شاگردوں، حواریوں کو، رسولوں کو یہ آزادی دے رکھی ہے کہ خداوند یسوع مسیح کے ساتھ وہ کتنی دیر ٹائم سپینڈ کرتے ہیں اور وقت گزارتے ہیں۔ کئی دفعہ دعا میں بھی وہ خداوند یسوع مسیح کے ساتھ شامل ہوتے ہیں۔ بہت سارے میریکلز، معجزات میں
खुदावंद यीशु मसीह की रफ़ाकत में रहे हैं। बहुत सारी जगहों पर वो खुदावंद यीशु मसीह के साथ जब वो उनके सवालों के जवाब देते हैं फ़कीहों फरीसियों के, तब भी शागिर्द जो है उनके साथ रहते हैं। और खुदावंद यीशु मसीह का मकसद यही है ताकि इनको ट्रेन किया जाए, इनकी तरबियत की जाए, इनको सिखाया जाए कि किस तरह से इन्होंने लोगों के सवालों के जवाब भी देने हैं। सो बहुत ज़रूरी है एक उस्ताद के लिए अपने शागिर्द और उसके इस रिलेशनशिप को समझना, जानना और उनकी ज़रूरत को अंडरस्टैंड करना, उनके प्रॉब्लम्स को अंडरस्टैंड करना कि उनके शागिर्द जो हैं वो किन प्रॉब्लम्स का शिकार हैं। नाज़रीन, यहाँ पे वक्त एक ब्रेक का, लेंगे एक शॉर्ट ब्रेक। हमारे साथ रहिए, देखते रहिए प्रोग्राम कलाम रोशनी। वेलकम बैक नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम कलाम रोशनी। ब्रेक पर जाने से पहले बड़ी खूबसूरत बाबरकत बातें जो खुदावंद के खुदाम हमारे साथ शेयर कर रहे थे, आगे बढ़ेंगे और पास्टर अजीम रहमत साहब से जानेंगे। जी पास्टर साहब, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं। यहाँ 20वीं आयत में लिखा है, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि तुम तो रोओगे और मातम करोगे मगर दुनिया खुश होगी। तुम गमगीन तो होगे लेकिन तुम्हारा गम ही खुशी बन जाएगा। क्या मतलब है इस आयत का? खुदावंद यीशु मसीह इस बात को जानते हैं कि जब यीशु मसीह सलीब पर उनकी वो जान दे देंगे, ये इस स्टेज पे होपलेस होंगे। इनको लगेगा कि उम्मीद ख़त्म हो गई। हम समझते थे कि ये हमें छुड़ाएगा, लेकिन ऐसा ना हो सका। लेकिन दुनिया खुश हो, क्योंकि उनके लिए शायद एक ऐसा शख्स मसलूब हो मारा गया है जो बड़ा कोई क्रिमिनल था, बड़ा गलत काम किया उसने, वो खुश होंगे। लेकिन तुम सैड होगे। लेकिन चूंकि ये इसका कॉन्टेक्स्ट रूल कुद्दस है, तो खुदावंद उनकी तवज्जो फिर दोबारा रूल कुद्दस की तरफ लगाता है कि भले तुम्हारी उम्मीद डेड हो जाएगी, तुम मायूस हो जाओगे, तुम्हें लगेगा कि सब कुछ ख़त्म हो गया क्योंकि यीशु मसीह मसलूब हो गया है। हालांकि उनको बता चुका था यीशु मसीह कि मैं मरने के बाद जी उठूंगा, लेकिन एक स्टेज ये वो इसको एक्सेप्ट नहीं करते थे कि कभी ऐसा ना हो, ऐसा कभी हो ही नहीं सकता कि खुदावंद तू जो बातें करता है ऐसा कभी ना हो, क्योंकि वो अंडरस्टैंड नहीं कर सकते। लेकिन खुदावंद ने कहा कि जब रूल कुदस तुम्हें मिलेगा, तुम्हारा गम भी खुशी में बदल जाएगा। फिर ये खुशी एक ऐसी ज़बरदस्त खुशी तुम्हारे अंदर आएगी और यही पाक रूह तुम्हारे अंदर अमान बिल्ट कर देगा कि यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा है। और ना सिर्फ तुम अंदर से खुश हो जाओगे, ये एक डिवाइन जॉय है। ये जो डिवाइन जॉय है, जो रूल कुदस का फल है, खुशी, ये तुम्हारे अंदर एक्सपीरियंस हो। फिर आगे आप जब रसूलों के माल की किताब पढ़ते हैं, फिर आप देखते हैं कि ये कितनी एज़ा रसानियों से भी गुजरे, लेकिन दुनिया ही फिर हैरान होती थी कि ये किस किस्म की खुशी और किस किस्म का इत्मीनान कि इनको कहते हैं कि तुम्हें शेरों के आगे डाल, ये शेरों के आगे आ जाते हैं। इनको कहते हैं कि भाई तुम्हें जेल में डाल देंगे, ये जेलों में जाके भी खुश हैं। कुछ भी इनके साथ किया जाए, ये कोई हैरान कुन खुशी है इनके अंदर। ये कुछ अजीब ही लोग हैं जिनको समझने से वो कासर थे। एक वक्त था ये डरे हुए थे, अब यही वक्त है जो। तो एक मैसेज भी है यहाँ पर, अगर आप नाउमीद हैं, अगर आप होपलेस हैं, आपको लग रहा है कि आपकी उम्मीद ख़त्म हो गई, आपको लग रहा है कि सब कुछ ख़त्म हो गया, देन यू नीड होली स्पिरिट, और वो तुम्हारे गम को भी खुशी में बदल देगा। और फिर यीशु पर एक ज़बरदस्त ट्रस्ट आपका कायम होगा, चट्टान की तरह। जैसे यीशु ने शागिर्दों को कहा था ना, अगर तुम पहाड़ से भी कहोगे ना उखड़ जाएगा। तो यह एक ईमान और ईमान तजर्बे का नाम, एक्सपीरियंस का नाम। बहुत सारे लोग कहते हैं मेरे पास रूल कुदस है, लेकिन हुंदा कोई नहीं। कहने को हर कोई कही जाता मेरे पास, अरे मेरे को कोई नहीं, लेकिन उन्हें काम दसणगे कि आपके पास नहीं है। उनके फ्रूट बताएंगे कि आपके पास नहीं है। सिर्फ कहने से रूल कुदस नहीं, ये तजर्बा है अंदर जो हम यीशु से सीख रहे हैं। प्रेज़ गॉड, थैंक यू सो मच। बड़ी बाबरकत बातें जो खुदा ने अपने खादिम के वसीले से हम पर ज़ाहिर की हैं। और यकीनन अब जो सवाल
ان کے اندر ڈگمگا رہا تھا یا جو ان کے سوچوں میں موجود تھا کہ خداوند یسوع مسیح نے یہ کہہ دیا ہے، تو اب خداوند یسوع مسیح نے ان پر یہ ریویل کیا ہے، ظاہر کیا ہے کہ میرے یہ تھوڑی دیر جدا ہونے کا مطلب کیا ہے اور پھر آ جانے کا مطلب کیا ہے، کہ تم ان دنوں میں رو گے۔ مطلب جب خداوند یسوع مسیح مصلوب کیے گئے ہیں تو رنجیدہ تھے، شاگرد جو تھے وہ رنجیدہ تھے، دکھ میں تھے، سیڈ تھے اور تکلیف میں تھے کہ ان کا استاد جو ہے وہ اس وقت ان کے ساتھ نہیں ہے۔ لیکن اس کے بعد خدا کا کلام جیسے ہماری رہنمائی کرتا ہے، اور ابھی پاسٹر صاحب نے بھی ہماری رہنمائی کی ہے کہ جب خداوند یسوع مسیح مردوں میں سے جی اٹھے، آسمان پر اٹھا لیے گئے، پھر اس کے بعد جب روح القدس ان کی زندگیوں میں رویل ہوا ہے، تو وہ خوشی، وہ اطمینان جو خداوند یسوع مسیح نے انہیں کہا تھا کہ میں تمہیں اپنا اطمینان دیے جاتا ہوں جو دنیا نہیں دے سکتی ہے، تو یقین جانے کہ وہ اس اطمینان کو اس قدر ایکسپیرینس کرتے ہیں کہ دنیا کی کوئی قوت ان کی اس خوشی اور شادمانی کو کم نہیں کر سکی ہے۔ بہت ساری آزمائشوں میں سے انہیں گزارا گیا ہے، بہت ساری تکالیف، اذیتوں کا سامنا انہوں نے، یہاں تک کہ ان کے ساتھیوں کو شہید کیا جا رہا ہے، پھر ان میں سے بھی ہر ایک کو شہید کیا گیا ہے ماں سوا مقدس یوحنا رسول کے۔ تو جتنے بھی ایکسپیرینس ان کے سامنے تو ہو رہے ہیں، یا وہ مشکلات کو، پرابلمز کو، تکالیف کو دیکھ رہے ہیں، تو کسی ایک کی وجہ سے بھی ان کی وہ خوشی، وہ اطمینان جو مسیح نے ان کی زندگی میں رکھا ہے وہ کم نہیں ہوا۔ یاد رکھیں کہ جب مسیح کا اطمینان، اس کی خوشی، اس کی شادمانی ہماری زندگیوں میں آ جاتی ہے تو پھر دنیوی حالات ان پہ اثر انداز ہو ہی نہیں سکتے۔ دنیا کی سختیاں، دنیا کی مشکلات، آزمائشیں اس اطمینان پر اثر انداز نہیں ہو سکتی ہیں۔ پریز گاڈ، اور یہی خداوند یسوع مسیح ان پر ظاہر کرے۔ آگے بڑھیں گے اور پاسٹر آفتاب رحمت صاحب سے جانیں گے۔ جی پاسٹر صاحب، آپ ہماری رہنمائی فرمائیں۔ یہاں 21ویں آیت میں لکھا ہے، جب عورت جننے لگتی ہے تو غمگین ہوتی ہے اس لیے کہ اس کے دکھ کی گھڑی آ پہنچی، لیکن جب بچہ پیدا ہو چکتا ہے تو اس خوشی سے کہ دنیا میں ایک آدمی پیدا ہوا اس درد کو پھر یاد نہیں کرتی۔ کیا مطلب ہے اس کا؟ ہاں جی، یہ خداوند یسوع نے اپنے شاگردوں کو جیسے انہوں نے اپنی زندگی میں عام عوام کو تمثیلوں کے ذریعے سکھایا، یہ بھی ایک تمثیل رکھی گئی ان کے سامنے کہ عورت جب زچگی کی حالت میں ہوتی ہے تو بڑی تکلیف میں ہوتی ہے، اس کی پین ناقابل برداشت ہوتی ہے، اور سائنس اس بات کی گواہ ہے کہ دنیا میں میل اور فیمیل دونوں میں جو درد سہنے یا درد ہائی لیول کے درد ہے نا، ان دونوں کو ڈیفائن کیا گیا ہے کہ اگر میلز میں دیکھا جائے تو میل میں ہارٹ اٹیک جو ہے وہ پینفل ہوتا ہے، اور خواتین میں لیبر پین، جس کا ذکر 21ویں آیت میں ہمیں نظر آ رہا ہے۔ تو یسوع مسیح نے کہا کہ جب ایک عورت اس حالت میں آتی ہے، زچگی کی حالت میں آتی ہے، تو پین ہوتی ہے، تکلیف ہوتی ہے، ناقابل برداشت کنڈیشن ہو جاتی ہے، لیکن اس سارے پروسیس کے بعد جب بیبی ڈیلیور ہوتا ہے تو وہ بیبی کو جب پہلی نظر دیکھتی ہے تو وہ اس ساری پین کو، اس ساری تکلیف کو بھول جاتی ہے۔ ٹھیک اسی طرح شاگردوں کو یہ بات سکھائی جا رہی ہے کہ جب میں جدا ہو جاؤں گا تو تم رو گے، تم تکلیف میں رہو گے، تم غم میں رہو گے، لیکن جب مجھے دوبارہ دیکھو گے تو اس ساری تکلیف کو بھول جاؤ گے، جدائی کو بھول جاؤ گے، غم کو بھول جاؤ گے، تمہارا جو غم ہے وہ خوشی میں بدل جائے گا۔ یہ ایگزامپلری یسوع مسیح نے مثال دے کر بتایا ہے کہ تمہیں آج اس بات کی اس طرح سے سمجھ لگنا ضروری ہے کہ جس طرح عورت بیبی ڈیلیور کرنے سے پہلے پینفل حالت میں ہوتی ہے، جب تم مجھ سے جدا ہو جاؤ گے یا میں تم سے جدا ہو جاؤں گا تم اسی کنڈیشن میں ہوگے، اسی تکلیف میں ہوگے، لیکن دوبارہ ملنے پر اسی خوشی کا اظہار کرو گے جیسے عورت بیبی پیدا کرنے کے بعد
शादमान हो जाती है। शायद उसके ज़हन में से भी निकल जाता है कि मैं कितनी तकलीफ़ के साथ मैंने बेबी को जना है, जब मैं दोबारा तुम्हें मिलूँगा तो तुम ये सारी तकलीफ़ भूल जाओगे, तुम ये सारी की सारी दर्द भूल जाओगे और शादमान हो जाओगे। प्रेज गॉड, थैंक यू सो मच। बड़ी खूबसूरत बातें जो खुदाम ने हमारे साथ शेयर की हैं। थैंक यू सो मच पास्टर, थैंक यू सो मच। यकीनन नाज़रीन, आज के प्रोग्राम के वसीले से भी आपने बहुत कुछ सीखा है। अभी भी आपका कोई सवाल हो, स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स डायल करें, अपना सवाल हम तक पहुंचा सकते हैं। कोई दुआ या दरख्वास्त तो दे सकते हैं, कोई टेस्टिमनी शेयर कर सकते हैं। हमारे तमाम प्रोग्राम्स आप यूट्यूब पे वॉच कर सकते हैं। वॉच करने के लिए बरकत टीवी ऑफिशियल के नाम से हमारा चैनल है, ज़रूर से सब्सक्राइब करें, दूसरों के साथ शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग खुदा के कलाम की सच्चाइयों को सीख सकें, जान सकें। आइंदा एक नए प्रोग्राम के साथ दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। देखते रहिए बरकत टीवी। गॉड ब्लेस यू ऑल।